बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद मोहम्मद यासीन हाशमी। आप देख रहे हैं MM न्यूज़ डिजिटल, खित्ता पोठोहार रावलपिंडी से। नाज़रीन, मेरे राइट पर बैठी हुई हैं अमरीन अरूज खान। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी सरगर्म रुकन हैं। इनसे मौजूदा मुल्क की सूरत हाल पर बातचीत करूँगा। मेरे लेफ़्ट की बात करते हैं तो फ़ारूक मीर साहब, ऐसा नाम कि जो हर बंदा जानता है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अपनी जान तक कुर्बान करने से दरेग नहीं करने वाले। इस वक्त जो मुल्क में बहरान चल रहा है, उस हवाले से मैं फ़ारूक मीर साहब से बातचीत करूँगा, फिर अमरीन अरूज खान से बात करूँगा। आगे नाज़रीन इलेक्शन भी जो है वो होने वाले हैं और उन इलेक्शंस की तैयारियां जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो शुरू कर दी हैं। डी चौक पर अज़हार तशक्कर मनाया गया। F9 पार्क में रोज़ाना की बुनियाद पर 7 दिन के लिए वहाँ पर जो जलसे का इनकाद किया गया है, जिसमें गुज़श्ता रात भी जलसा हुआ, आज भी वहाँ पे जलसा इस वक्त हो रहा है। और नेशनल प्रेस क्लब के सामने मुराद सईद आए, आमिर महमूद कियानी और उनके दीगर जो पार्टी के कारकुनान थे वो वहाँ पे मौजूद थे। उससे पहले असद उमर और अली नवाज अबान वो भी नेशनल प्रेस क्लब के सामने आए। लेकिन ये तमाम लोग उस वक्त आए जब ये असेंबलियों वाला जो मामला था, असेंबलियाँ डिज़ाल्व हो चुकी थी। एडवाइस प्राइम मिनिस्टर ने प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आरफ अलवी को भिजवा दी थी। उसके बाद ये फिर एक अज़हार तशक्कर का सिलसिला जो था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो शुरू हुआ। फ़ारूक मीर साहब से अपनी बातचीत का आगाज़ करते हैं। फ़ारूक मीर साहब, इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है, असेंबली जो है वो तहलील हो चुकी है। आज एक करारदाद भी पेश की गई पंजाब असेंबली में डिप्टी स्पीकर जो हैं उनके खिलाफ, और अपोजिशन पार्टियां जो हैं वो इस वक्त बड़ी मायूस हो चुकी हैं। वो शायद ये समझ रहे थे कि उन्हें फौरी तौर पर हुकूमत मिल जाएगी, अदम एतमाद कामयाब हो जाएगी और वो अपने मकासद में कामयाब हो जाएंगे। आप क्या कहते हैं इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। शाह जी, बहुत शुक्रिया, आपने फिर हमें एक दफ़ा वक्त दिया अपने ख़यालात का इज़हार करने के लिए और कौम तक अपने जो मालूमात हैं या जो हमारी फ़हम है या फ़रासत है उसको शेयर करने का आप हमें हमेशा मौका देते रहते हैं, जिसका मैं आपका ख़ास तौर पे शुक्रगुज़ार हूँ। और इसके बाद जो सवाल आपने किया उस पर आते हैं। तो ये जो असेंबलियाँ डिज़ोल्व हुई और ये जो मामलात आप कह रही हैं कि सबसे पहला सवाल तो मैं अपनी अपोजिशन और ख़ास तौर पे ये जो PDM है इससे ये करना चाहता हूँ कि जिस असेंबली को आप सिलेक्टेड कहते रहे हैं, आज उसको बहाल करके उसका वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं। क्या अब वो सिलेक्टेड नहीं रही? और अगर वो सिलेक्टेड थी तो उस वक्त आपने उसको सिलेक्टेड कहा, अब आप कहते हैं नहीं हम इससे वज़ीर आज़म बनेंगे। असल मकसद इनका ये नहीं है कि इन्होंने असेंबलियाँ डिज़ोल्व की हैं, इनके गेम प्लान कुछ और था। इनके ताने माने वहां जोड़ते हैं जो इनको गारंटी दे चुके थे कि हम आपको लाएंगे और यहाँ पे अपनी पॉलिसीज को इम्प्लीमेंट करवाएंगे। ये क्या चाह रहे हैं कि ये इन्हीं जिन असेंबलीज को सिलेक्टेड कह रहे थे, अब ये वहां से वहां इलेक्ट होकर प्राइम मिनिस्टर बनना चाह रहे हैं, अपनी मर्जी के यहाँ पे मोहरे लगाकर और अगला इलेक्शन जीत कर और उनकी पॉलिसीज पर खुद को अमल पैरा करने की कोशिश कर रहे हैं, जिन्होंने इनसे सबसे ये करवाया है, जिसका जिक्र इमरान खान साहब ने किया है कि हमारे खिलाफ एक कॉन्स्पायरेसी हुई एक मुल्क की तरफ से, बल्कि मैं उसका नाम ले लेता हूँ, अमेरिका की तरफ से। और उसमें ये कहा गया कि आप रशिया और चाइना के करीब ना जाएं। मैं शायद डिप्लोमेटिक लैंग्वेज हमारे बड़ों की कुछ डिफरेंट हो, लेकिन हमें ये तो ज़रूर सोचना पड़ेगा कि अमेरिका से हमें मिला क्या है। सही, उन्होंने हमसे वो कुर्बानी ली जो हम नहीं देना चाहते थे। हमसे 80,000 लोगों की जानें ली। हमारा 1.2 ट्रिलियन डॉलर्स का जो मामलात इनके साथ थे, जिनका इन्होंने वादा किया था, वो हमें नहीं दिया। हमारी इकोनॉमिक्स को तबाह करके रख दिया। हमारे इर्द गिर्द के दोस्त जो थे उनको हमारा दुश्मन बना दिया। हमें इनसे क्या मिला? हमें तो उस प्लेटफॉर्म का हिस्सा बनना चाहिए जो हमारे साथ रहते हैं, जिनके जो वसाइल हैं वो हम तक आ सकते हैं और हमारे वसाइल वो शेयर कर सकते हैं। असल में अगर आप अफगान जंग को देखें तो अफगान जंग क्या थी? मैं इस लंबे पैरा में चला गया, उम्मीद है कि मुझे आप इसमें बात करने की इजाज़त देंगे। तो अफगान जंग क्या थी? अफगान जंग अगर रशिया वहां आया था तो उसका मकसद सिर्फ गर्म पानियों तक रसाई थी। सही। और उसका टारगेट अफगानिस्तान तो नहीं था, वो तो पाकिस्तान था। तो अब जब हम सब लोगों ने बैठ के ये तय कर लिया कि आपको जो जरूरत है वो हम देते हैं, आए हमारे साथ, हमारे राह गुजर से गुजरे, हमें टैक्स पे करें, आप भी फायदा उठाएं, हमें भी फायदा उठाएं। जब
اس خطے نے یہ اپنے لیے آسانیاں پیدا کر لی, ان معاملات کو چوز کر لیا, تو امریکہ کو اب اس میں کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ ٹھیک, ان کی کیا پرابلم ہے؟ کیا عمران خان کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی ہے ان کی؟ میں نہیں سمجھتا. عمران خان ویسٹ میں رہا ہے, وہ ویسٹ کے لوگوں کے ساتھ اس کے تعلقات بھی ہیں, وہ اٹھتا بیٹھتا رہا ہے, اس کی کوئی ذاتی عداوت تو نہیں ہو سکتی. نہ ہی کوئی عمران خان نے وہاں پہ کسی کو نقصان پہنچایا ہوا ہے, یا کسی ملک کو یا کسی انڈیویجول کو نقصان پہنچایا ہوا. پھر اس کی مخالفت کی وجہ کیا ہے؟ یہ لوگ جو کہتے ہیں عمران خان نہیں, پاکستان ہے ان کی مخالفت. لوگوں کو یہ سمجھنا پڑے گا, لوگوں کو اس پر غور کرنا پڑے گا, اور اگر اب بھی نہیں غور کریں گے تو پھر کب کریں گے؟ 35 سال پہلے ایک شخص جس کا نام ذوالفقار علی بھٹو تھا, اس نے یہی آواز اٹھائی کہ ہم غلام نہیں ہیں, ہم قیدی نہیں ہیں, ہم آپ کو دوست تو بنا سکتے ہیں. اور عمران خان ہر جگہ بیٹھ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کسی کے ساتھ عداوت نہیں کرنی, ہمارا مقصد ہے دوستی, اور وہ ایک ایکویلٹی کے لیول پہ آ کے برابری کی سطح پہ آ کے کی جائے, نہ کہ ہم پہ امپلیمنٹ کیے جائیں اپنے ڈیسیژنز جو ہم نہیں کرنا چاہتے. ہم اگر اڈے دیتے ہیں کس کے خلاف دیں؟ اگر ہم اپنے کسی بھی نیبرنگ کنٹری کے خلاف دیتے ہیں تو کیا وہ ہمارا دشمن نہیں ہوگا؟ کیا اس سے ہمارا نقصان نہیں ہوگا؟ جنگ آپ کی ہے, نقصان ہم اٹھائیں, بعد میں آپ ہمیں ڈوم اور کہیں, اور اس کے بعد ہم پہ آپ ایلیگیشنز بھی لائیں اور سینکشنز لگانے کی دھمکیاں بھی دیں. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ آپ کے لیے قانون کچھ اور ہے, ہمارے لیے کچھ اور ہے. اور اب میں ایکچوئل اس بات پہ آنا چاہتا ہوں کہ یہ پی ڈی ایم یا اپوزیشن اس میں اعلی کار کیوں بن رہی ہے؟ یہ ملک ہے تو ان کی بھی سیاست ہے, عمران خان کی بھی سیاست ہے. یہ ملک ہے تو اس ملک کا آئین ہے, وہ ان کے لیے بھی ہے اور ہمارے لیے. اور یہ ملک ہے تو ہم سب لوگوں کی عزت ہے, ان کی بھی ہے اور ہماری ہے. یہ بات کیوں نہیں سمجھ رہی ہے؟ ان کو سمجھ نہیں آ رہی. ان کو اصل میں مقصد یہ نہیں ہے. ان لوگوں کو یہ جو خاص طور پہ پی ڈی ایم کی جو 3 بڑی جماعتیں ہیں, جس میں مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی آفٹر بے نظیر بھٹو, میں یہ اسپیشلی کہنا چاہ رہا ہوں, اور مولانا فضل الرحمان صاحب, ان کا انٹرسٹ پاکستان کا آئین یا پاکستان کا ایجنڈا یا اس کا عزت یا یہ نہیں ہے. خود آپ کا اپوزیشن لیڈر شہباز شریف صاحب وہ خود کہہ چکے ہیں کہ ہمارا مقصد امریکہ کو پلیز کرنا ہے. کیوں؟ ہم ان کے غلام ہیں, ہم ان سے لے کے کھاتے ہیں. او بھائی آپ کھاتے ہیں, آپ نے محل بنا لیے, کچھ بنا لیے. اس قوم نے تو ذوالفقار علی بھٹو کی آواز پہ کہا تھا کہ ہم گاز کھائیں گے, ایٹم بم بنائیں گے, اور اس وقت سے لے کر آج تک گاز کھا رہے ہیں اس ملک کو بنانے کے لیے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ جب چاہیں اپنی پالیسیز امپلیمنٹ کر کے اس ملک کو تہس نہس کر کے چلے گئے. ٹھیک. اچھا میر صاحب یہ بتائیں کہ جو اس وقت موجودہ صورتحال ہے, جو اپوزیشن پارٹیاں جو ہے کیس کو سپریم کورٹ میں لے کے چلی گئی ہیں, کیس ڈیفینیٹ سی بات ہے سپریم کورٹ میں ہے, اس کو ہم مزید ڈسکس نہیں کر سکتے. سماعت آج بھی ملتوی ہو گئی. آج حکومتی وکلاء جو ہیں انہوں نے بڑے اپنے دلائل دیے دبنگ قسم کے, اور کل جو ہے وہ امید ہے کہ فیصلہ جو ہے وہ آ جائے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والا جو فیصلہ ہے وہ الیکشن کی طرف ہی جا رہا ہے؟ شاہ جی, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں کہ الیکشن کے علاوہ اب اس ملک میں کوئی اور دوسرا رستہ باقی نہیں ہے. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ پوری پی ڈی ایم اپوزیشن وہ پچھلے 3 سال سے یہی کہہ رہی ہیں کہ ہمیں الیکشن نہیں کروا کے دیں, فری اینڈ فیئر الیکشنز کروائیں. آج جب عمران خان دعوت دے رہا ہے آپ کو کہ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں, آپ ایک نگران وزیر اعظم اور باقی سیٹ اپ کا اس میں ہم کرتے ہیں بیٹھ کے, تو آپ کیوں پیچھے ہٹ رہے ہیں تاکہ آپ کو کل پھر ایک بیانیہ مل جائے کہ جی الیکشن فری اینڈ فیئر نہیں تھے؟ آئیں آپ بیٹھیں, جیسے ہم نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ آپ جو ہماری کمیٹی ہے اس میں آئیں. یہ جو ابھی ریسنٹلی جو اس خط کے بارے میں کمیٹی کو بلایا گیا جس میں آپ کے ساری جو عسکری قیادت بھی تھی اور وہ سارے تھے, اس میں بری بحری سب ساری قیادت اس میں موجود تھی. اس میں آپ نے کیوں انکار کیا؟ اگر آپ کو اس ملک کی بقا عزیز ہے, اس ملک کی عزت عزیز ہے, تو اس میں آتے بیٹھتے, اگر آپ کا کوئی اختلاف رائے ہوتا تو ان کے سامنے پیش کرتے. صحیح. اور اگر آپ اس سے فرار چاہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں تو کوئی چیز آپ کے ذہن میں کھٹک رہی ہے, جو آپ اگر وہاں جاتے تو وہ نکل آتی اور لوگوں کے سامنے عیاں ہو جاتی. تو جو سوال اب آپ نے کہا کہ جی آپ کیا ہونے جا رہا ہے سپریم کورٹ میں, تو شاہ جی اس میں بڑی کلیئر بات ہے کہ آلریڈی 1998 کا جو ایک ہے فیصلہ وہ سپریم کورٹ میں ہو چکا ہے اسی سینیریو میں, جس میں سپریم کورٹ یہ آلریڈی کہہ چکی ہے کہ جی جو بھی ہوا غلط ہوا صحیح ہوا. لیکن اب چونکہ الیکشنز اناؤنس ہو چکے ہیں اور ہم الیکشن پروسیس میں ہیں, اور جو اپوزیشن پارٹیز بھی اس وقت بھی تھیں کہ وہ الیکشن چاہتی تھیں, آج بھی وہی سینیریو ہے کہ الیکشن پارٹیز
چاہ رہی ہیں, تو لہٰذا الیکشن میں جایا جائے, باقی جو معاملات ہیں وہ آپ اسمبلی میں دیکھیں. تو میرے خیال میں اس کے علاوہ ایک اپنے ہی پریزیڈنٹ سیٹ کی ہوئے کو سپریم کورٹ اس کے مخالف یا اس سے علاوہ کسی چیز میں نہیں جائے گی. ٹھیک ہے امیر صاحب, میں آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں. امرین عروج خان, ناظرین, پاکستان تحریک انصاف کی بڑی سرگرم رکن ہیں, ان سے میں ابھی جو ہے اپنی گفتگو کا سلسلہ شروع کرتا ہوں. میم یہ بتائیں کہ جو ناراض خواتین تھیں اور کچھ منحرف لوگ تھے, ان میں بھی خواتین شامل تھیں, اب آپ کیا دیکھتی ہیں کہ جو سلسلہ الیکشن کی طرف جا رہا ہے, کیا ایسے لوگوں کی اب پارٹی میں جگہ ہے اور اس پر آپ کیا اپنی رائے رکھتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ خان صاحب نے ان خواتین کو ایک بہت اچھا موقع دیا تھا کہ وہ ریزرو سیٹ پر آئیں اور اپنی خدمات انجام دے سکیں, لیکن خواتین نے جو ہے اس کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے. اور کل جو اجلاس ہوا ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اب وہ والی خواتین آئیں گی جو اچھا جو ہے ڈیولپمنٹ کر سکیں, اچھا جو ہے وہ ڈیلیور کر سکیں, اور انہی کو موقع دیا جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا, یہ اس وقت جو ایک صورتحال پیدا ہو چکی ہے, الیکشن کی طرف جا رہے ہیں, تو خان صاحب نے تو کہہ دیا کہ الیکشن کی تیاری کریں, اظہار تشکر بھی منایا گیا ہے, اس میں میں نے دیکھا کہ خواتین کی پارٹیسپیشن بھی بہت زیادہ ہے, خواتین ونگ کی. اس حوالے سے کیا مزید اقدامات جو ہے وہ جاری ہیں؟ اس حوالے سے یہ اقدامات جاری ہو رہے ہیں کہ اس بار جو خواتین ہیں وہ صرف جو وومن ونگ ہے وہ صرف پارٹی کے اقدامات کو نہیں دیکھے گی, اس کو ڈپارٹمنٹس کے ساتھ جو ہے وہ اٹیچ کیا جائے گا, تاکہ جو ہمارے ڈپارٹمنٹس ہیں, جیسے ہمارے وومن ڈیولپمنٹ کے کام ہیں, جیسے ہماری جو بے روزگاری ہے, وومن جو ہاؤس وائفز ہوتی ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ آج کل کے دور میں فائنینشلی موو کرنا بہت مشکل کام ہو گیا ہے, تو اس حوالے سے جو ہے ان کو اس میں بھی جو ہے سپورٹیو ہونے کے لیے اقدام کیے جا رہے ہیں. اچھا, یہ بتائیں مس خان کہ یہ جو ایسی خواتین بیچ میں آ گئی تھیں, ایسے لوگوں کو ٹکٹیں دے دی گئی تھی کہ جو نااہل ہی نہیں تھے بالکل بھی کہ وہ سیٹ جو ہے وہ جیت کر خان صاحب کو دیں گے, اب کیا سکروٹنی کا کوئی عمل جاری ہے خواتین ونگ میں, تاکہ آنے والے الیکشن میں پراپرلی جو ہے وہ ان لوگوں کو لایا جائے جن کو پبلک ووٹ بھی دے اور ونر کینڈیڈیٹ ہوں؟ جی بالکل. پہلے تو دیکھیں اس پارٹی کا جو انیشیل سٹیج تھی اس میں تو یہ ممکن نہیں تھا, لیکن اب چیزیں بڑی کلیئر ہوتی جا رہی ہیں. کون سی خواتین جو ہے وہ ہارڈ ورک کر سکتی ہیں, کون سی خواتین جو ہے سوٹیبل ہے ڈپارٹمنٹس کے لیے, اس حساب سے اس چیز کو جو ہے وہ کیری کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. کیا کوئی ایسی لسٹ ترتیب دی جا رہی ہے جس میں ایسی خواتین جو پارٹی کے ساتھ مخلص ہوں, ہارڈ ورکر ہوں, اور ان کو آگے لانے کے لیے جو ہے مکمل طور پر ٹرینڈ کیا گیا ہے کہ وہ آ کے لوگوں کی خدمت کریں اور پارٹی کو مزید مضبوط کریں؟ جی بالکل. دیکھیں آئی ایم ون آف دیم. ہم لوگوں نے پارٹی کے لیے فرام دا ویری فرسٹ ڈے یہ کوشش کی ہے کہ یہاں سے جو بھی ٹریننگز کروا سکیں, ہم تھیلیسیمیا کیمپ ہم نے لگوائے ہیں, ہم نے یہ کوشش کی ہے پوری کہ بہترین طور پر اس کو ہم ڈیلیور کر سکیں. اور ایسی خواتین کا جو ہے وہ اس بار جو سینیریو بنا ہے یا جو لسٹیں بنی ہیں وہ ایسی خواتین کی ہے جو پارٹی کے ساتھ مخلص ہوں, عمران خان صاحب کے ساتھ مخلص ہوں, کیونکہ دیکھیں عمران خان صاحب ویژن یہ بیسکلی ان کا جو نظریہ ہے وہ ہمارے لیے اہم ہے اور اس کے مطابق ہونا بہت ضروری ہے. اور اب جو ہے وہ فائنینشیل سپورٹ کو بھی اتنا نہیں دیکھا جائے گا جتنا یہ دیکھا جائے گا کہ اگر کوئی بھی خواتین ایسی رکھتی ہیں صلاحیت, جیسا کہ کریئر کاؤنسلنگ ہے, بزنس ڈیولپمنٹ ہے, اس حوالے سے, تاکہ ہماری خواتین جو ہیں وہ معاشرے میں خود مختار ہو سکیں. ٹھیک ہے. ذہنی طور پر مجھے یہ بتائیں مس خان کہ آپ لوگ اب تیار ہو چکے ہیں خان صاحب کے اس اعلان کے بعد, اس میسج کے بعد کہ الیکشن کی تیاری کریں ٹائیگرز, تو اب تیاریاں جو ہیں وہ جاری ہیں؟ جی بالکل, تیاریاں جاری ہیں اور سیکوینس آف تھنگ کے ساتھ ہے الحمدللہ, کیونکہ اب وہ انیشیل سٹیج نہیں رہی ہے. اب وہ خواتین یا وہ لوگ اب پیوریفائی ہو چکے ہیں, کلیئرفائی ہو چکے ہیں, کلیئر ہو چکے ہیں, جن لوگوں نے انشاءاللہ پارٹی کے لیے دل و جان سے خدمت کرنی ہے انشاءاللہ تعالی. اچھا, مجھے یہ بھی بتائیں کہ ایک اپوزیشن جماعتیں یہ کہہ رہی ہیں کہ اب یہ خان صاحب نے بھی کہا ہے کہ انشاءاللہ تعالی 2/3 اکثریت سے آئیں گے, اور اپوزیشن پارٹیاں یہ کہہ رہی ہیں کہ جی یہ خان کو اب ایک سمپیتھی, ایک ہمدردی جو ہے وہ حاصل ہو جائے گی کہ ان کا جو حکومت ہے ان کا تختہ الٹنے کی کوشش کی گئی تھی, تو کیا یہ چیزیں الیکشن میں فائدہ دیں گی؟ نہیں انشاءاللہ تعالیٰ, کیونکہ اب اپوزیشن ایکسپوز ہو چکی ہے. اب جو خان کے مقاصد ہیں وہ بھی لوگوں کو کلیئر ہو چکے ہیں, اور سب سے بڑی جو خان کی بات ہے وہ اس ملک میں جو ہے وہ اسلام کا جھنڈا بلند کرنا چاہتا ہے, اور یہی سب سے خاص بات ہے کہ عوام اس کے ساتھ بالکل جڑ گئی ہے. ٹھیک.
फारूक मीर साहब, मुझे ये बताइएगा कि अपोजिशन लीडर जो हैं शहबाज शरीफ, वो कहते हैं सिक्योरिटी कौमी सलामती का जो इजलास हुआ था उसके बाद उन्होंने आर्मी स्टैब्लिशमेंट से कहा था जी कि आप वो हमें सबूत ला के दें कि जो हम पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि हम गद्दार हैं। उस हवाले से आप क्या कहेंगे, जबकि ख़त जो है वो सारे वहाँ पर कौमी सलामती के इजलास में प्रूव हुआ कि ये वाकई एक जेन्युइन थ्रेट है? शाह जी, ये सिर्फ सियासी नारा हो सकता है शहबाज शरीफ साहब का। मैं नहीं समझता कि वो कभी भी चाहेंगे कि इसकी इन्वेस्टिगेशन हो, क्योंकि 30-35 साल उन्होंने हुकूमत में गुजारे हैं और वो जो पहले इससे जो कुछ मामलात करते रहे हैं, ये एवन फील्ड्स के जो फ्लैट्स हैं ये वैसे ही नहीं बन जाते। इनके लिए काफ़ी कुछ चीज़ें कंप्रोमाइज़ की जाती हैं मुल्की सतह पर, और मुल्की जो मुफाद में चीज़ें हैं उनसे भी कंप्रोमाइज़ किया जाता है, वैसे नहीं बन जाते ये चीज़ें। तो मेरा नहीं ख्याल कि शहबाज शरीफ साहब या अपोजिशन में पीडीएम से कोई भी दूसरी पार्टी ये चाहेगी कि इनके इन्वेस्टिगेट किया जाए। और अगर इन्वेस्टिगेट किया जाए तो मेरे ख्याल में खान साहब ने ऑलरेडी एक एप्लीकेशन सबमिट करवा दी गई है कि इसको इन्वेस्टिगेट किया जाए और देखा जाए कि इसमें कौन कौन से लोग कमीशन बना दें। तो वो इन्वेस्टिगेशन के लिए बनाया गया। अगर वो गिल्टी होते तो वो कभी ना कहते कि कमीशन। जी बिल्कुल, अगर खान साहब को जरा सा भी शक होता कि ये खुदा ना खास्ता उन्होंने इस चीज़ को अपने लिए इस्तेमाल किया तो वो कभी कमीशन को नहीं रिकमेंड करते थे। मैं यही तो कह रहा हूँ कि ये सियासी नारा शहबाज शरीफ का या पीडीएम का या अपोजिशन का तो हो सकता है कि जी इसको इन्वेस्टिगेट किया जाए, लेकिन वो कभी नहीं चाहेंगे, क्योंकि अब वो खुद रास्ता मांग रहे हैं सुप्रीम कोर्ट से कि कोई ऐसा फेस सेविंग दे दी जाए कि हम इलेक्शंस में भी चले जाएं। मैं यही सवाल आपसे करने लगा था कि कहीं अपोजिशन ऐसा तो नहीं कि फेस सेविंग मांग रही है। वो अगर सुप्रीम कोर्ट में चले गए हैं तो उसके बाद उनको ये है कि फैसला ऐसा आएगा कि ठीक है आप इलेक्शन की तरफ जाएं, लेकिन फेस सेविंग उनको मिल जाए, ये श्योरिटी कि ठीक है इनको माफ कर दिया जाए। जी बिल्कुल, यही चीज़ वो डिमांड कर रहे हैं, वो यही चाह रहे हैं, और ये कंप्रोमाइज ही है जो एक अरसे से पॉलिटिशियंस के दरमियान होता रहा है। और मेरे ख्याल में बहैसियत एक पाकिस्तानी सिटीजन और जितनी मेरी उम्र का तजर्बा है कि यही चीज़ें वो थी जो 1971 में पाकिस्तान को तकसीम करने की मौजब थी। तो एक दफ़ा ये अगर हो जाए, इस पर इन्वेस्टिगेट कर लिया जाए और ये दूध का दूध और पानी पानी कर दिया जाए कि कौन कितना मुखलिस है पाकिस्तान से और कौन कहाँ इस्तेमाल होता रहा है, तो ये शायद बेहतर है। और इसकी एक बहुत बड़ी मिसाल जो इस पे बाद में कंप्रोमाइज होता है वो वॉल्यूम 10 भी है, जो अभी तक आज तक नहीं खुला। शायद वो अगर खुल जाए तो इस अवाम में बहुत सारे और भी लोग नंगे आपको नजर आएंगे। ठीक नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टाइगर्स मेरे साथ मौजूद हैं। अमरीन अरूज खान, फारूक मीर साहब, ये वो कारकुन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो जुनूनी कारकुन हैं, जो खान से बहुत प्यार करते हैं। उनकी गुफ्तगू आपने सुनी। इलेक्शन के हवाले से हमने बात की, मौजूदा मुल्की सूरत हाल पर हमने बातचीत इनसे की, और इनका भी यही तकाजा है और यही इनका मुतालबा है कि अगर इस खत के बारे में जो कमीशन खान साहब ने कहा, इमरान खान ने, वो बन जाए तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। नाजरीन, ये कुछ ताज़ा तरीन था खित्ता पोठोहार रावलपिंडी से, जो आप बराह रास्त MM न्यूज़ डिजिटल पर देख रहे थे। इसी के साथ सैयद मोहम्मद यासीन हाशमी को इजाज़त दें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपका निगहबान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।